خواجہ غضب فرید حق فرید یا فرید حق فرید یا فرید ذرا ہاتھ چھاتا اسی میں ہم تک تک میلاد منائیں گے کوئی زبان خاموش نہ رہے ہاتھوں کو اٹھا کر جتنا بڑا مجمع ہے یہ جلا والا کی منفرد یادگار ہاتھ اٹھا کر بتاؤ یہ وہ محفل ہے میں رضوان صاحب سے ذکر کر رہا تھا کہ جی یہ وہ محفل ہے جس کا سارا سال انتظار بھی ہوتا ہے دیوانوں کو اور سارا سال ذکر بھی ہوتا ہے ہاتھ اٹھا کر بتاؤ انتظار کرتے ہو اس محفل کا یہ منفرد محفل میاں صاحب برسوں سے سجا رہے ہیں ذرا ہاتھ اٹھا کر سارے کہو شاہ مدینہ شاہ مدینہ شاہ مدینہ ایسے نہیں ہر حال مزا میں چھوٹ کر دونوں ہاتھ اٹھا کر کہو شاہ مدینہ شاہ مدینہ میں قربان اور کیمرے والا مجھے نہ دکھائے ایمانوں کو دکھائے شاہ مدینہ شاہ مدینہ میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا سخن تو عمل تو ہے معصومیت میں نیری معصیت تو کرم میں خطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا چھوڑے میرا تیری رحمت بگر دل نہ توڑے میرا کاسہ ذات تیری خیرات تو سخی میں گدا الوار محمد کا خزینہ لکھ دے سانی نہ ہو جس کا وہ نقینہ لکھ دے اور اے کاتب تقدیر ہم سب کی قسمت میں مدفل کے لیے صرف مدینہ لکھ دے ہاتھ اٹھا کر کہو میرے لیے دنیا
والا آ گیا اور آسیو سب شکر دے سجدے کرو سب نو سینے نال والا آ گیا Yeah.
بشر کا حس عقیدت کا زیب و زین بنا علی کا خون لعاب رسول شیر بطور ملے ہیں جب یہ عناصر تو پھر حسین بنا ان اشعار کے سائے میں میرا بھی پسندیدہ آپ کا بھی پسندیدہ ہم سب کا ہر دل عزیز ہم سب کا محبوب پوری دنیا میں نعت کے حوالے سے پہچانا جانے والا پسند کیا جانے والا عالمی شعر کی یافتہ نعت خوانی کا شہباز الحاج محمد شہباز قمر فریدی نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں